Bir, Kur'an-ı Nezik, çok da Kur'an-ı Nezik yaran Nezik, Mehmet-i Kusik. Atı bir din, vacip, su mirabisi bayan etsin. Vacip, su boçin zoçinare, İbrahim'le İsmail'le ahablenir, vadenir. Çi vadenir? Ata anun isim, Dene şoko mehman olmacı inare namin sokpa. Kidan şakayı göz, kidan zula çin, kidan falan göz, pistan göz zebbi diyor. Yoğuna çok bora bizi gaten var. İbrahim'le İsmail'i kavada lens. Vado çinen. Le İsmail'le İbrahim kidan nitezi paap yok. Çin ni napo mahcudu haram. Gami ula. Taifin tavab yakan kulla. Yani hacı yakan kulla. جو حج واجب ہے تاخیری دے کو واجب فین مگر جب اچ نرے کھول مانو متا کھج سی کا حاصل سو تے ٹھیک سو تے مت کو یعنی کھ کلاو می ان جو لے دین واجب ہے تاخیر دے کنا لے ردی سی کسل جو طائفین دے نا عاکفین اعتکاف جہاں کو نشان دی پاک جو واجب ہے فرض کفایہ جسوں واجب ہے اینی جسوں واجب ہے فرض کفایہ اس کے بعد ورکعی سجود واجب ہے اینی دو چلے بخصونی دلحا چل بھی اس نظام کی شکل کا رب اسی نزول بسوی یعنی کہ حجی ہم عربی نو تلوار پھرے زنگ زنگ بن روف راب بین کون دن لطیم چکوئے سکن لا دلحا پوئے جب لا درودوں اور سناؤں میں سجانے والا جب لگو گی یو یہ خوب اہو اسی نظر سے رب اسی اسی انداز سے دی آئے مبارکو نازی دیتی دن لا یعنی کہ تواف کی دو قسم ہوتی ایک شریع تواف ایک طریقتی تواف یعنی کہ تصوف ہی تواف یا تصوف در در طریقتی حکمتی ولیوم تواف در ولیوم ٹرینی میں در چیز پر در بینده منظر پر در بینده یعنی که تصوف دو ایک الفاظی یعنی که تبدیل کیوں سے دیم پردی نکیوں سے نا جو ایک صفحہ کا الفاظ سے بیان سوچی جو انو تواف نیسی ہوتی جیسے امیر کبیر سید الحمدانی سی یعنی ولایت کی طواف برینو یعنی طواف تصوف طواف طریقہ کی برینو غریب کو جو نے کہا تھا بہت حضرت جونے کی برینو عرب نو خطاب ہیں کنیت کا دے ابو یحیی ال چی لا فور بھی وقت پہ نہیں ہوں یہ تو حضرت جونے دنیا ہی گئے مگر دے مقرب پھر سو حضرت دے ابو یحیی لے حضرت جونید میں رستہ چپ کھرے من نرے چاہاں سے آر چلا ایک روایت میں دنچو ایک روایت میں ہزار کھرا جو چاہ کھر بھی رسالہ یہ ذاکرین یہاں چاہ کھر بھی در بچے نرے پھر بھی آپ کو کہتے ہیں کتی نرے بھی ہوت نئی نو خائد کتی نو جذبات میں نرم یوت نئی نو جذبات ہوت یا جذبات مطابق دو فری سروری کہیں تھے حرام دو جنت میں جاؤ اس میں شجاعت دے دی دے شجاعت تو میں نے کھو امامت یا نہ ہاری دے غسین خدای طاقت چکشو سے درے دے چھو میچی پر دول حضرت جونے دے گتر مولا نئی تی طاقت پسی چنن در بچی نکیدان چک کھرے من نا نئی ستون چک کھرے دین سنگئی طاقت دے یہ رسالہ ذاکری نو حضرت جونیتی باری نو حضرت امیر کبیر سید الحمدانی شکر جو طریقت توافی شریع تواف تابل خور بھی اس کے بعد اتکافی خیر یا خور بزر یا تواف بزر تل کا حدود اللہ حدود حد جمع خیر دو جگلہ ہوں نانی سان دی اندازی کا فرص ہوا چکنر دی اندازی کا یوسے زنگ زنگ دادا واجب تاخیری حجی
اس کے بعد واجب فرض کفائی دیکھا نچی واجب عینی مدے تسکیہ حیوانات کو نینا چپ پر تسکیہ زیادہ سوئی نہیں ہوتی انسان جو جوس ایک منٹ کے سنگو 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 اٹھائیس جیت بغیر کھائے پیے وہ چلنے کا خود طاقت جو تھی یوس بچی نر سروری کا انعام محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا اتا کا قبل شکرنی پھر ادھا علماء کو لخم ہوا ہے یا غربی قانون جلد دی کو قبل شکرنی قدیم شکرنی حضرت ابراہیم نشمانی زیدن ہے چیزیوں چی میں دیتا یا سناؤ بجتا سناؤ بجتا تاں سے نر قابل لے آؤٹ پو سناؤ چی میں چی چی اپین کھین تسکیہ اپین انسان تو انسان رہا پھر تسیہ یوت پچی نرسن ہوں بودھ تو ہر تہاں بودھ تاں میں گانا شروع گیا سنگو گے کہنا دل سے تے یہ کہنے سٹٹا بھی نہیں یہ کہنے سٹاٹ یعنی دول انگلیشی دے بھی سٹٹا یعنی سٹاٹ کرنے والا جگہ یعنی کہ دیگہ نشاہ یہاں سے شروع گیس دیگہ نشاہ شروع گیس تابہ چس بندے سروری کائنات نابی حیوانی واقع چونی تھی سرور کائنات لا کسل مو سرور کائنات یا مدینی نو میسد شخص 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 یا نہ کوئی اختیار میں دیا نہ اترائی ہوئے یا نہ بڑی اختیار میں سنگو جے کا بہما چک نے دینا میں یا حیوانی میں یا تسکیو یا انسان تو انسان رہا یعنی کہ حیوان سنگو مثل بندے اصل اللہ یہ غریب حضرت علیہ السلام دنیا کے لیے دنیا نرگل بچی کی نگسل بنا کتنگا سنا بول سنا میں کہا لینا کہ ایک ابو ہمیں چکنا لیتے گنگا لیتے کہا ہوا رہا سنا سنا میں دو ان دو تسکیہ در بھی دو فری خوری کیا پسی محجد کوفی نو اتقاب لے شخصی افتاد کھا ہم چی باسے نارے شتو ان شخصی افتاد یمانی تلکھان چی روزے نزر اماماتن الاربا نزر زبچہ سی من مچی نارے ہاں کمبل بھی انتا ہاں جو ہے کہاں کمبل ہی چاہتا ہاں جو دنگا پر دیکھ پہ چک بہنشی بھی مجھے ہاں اس طرح جو چین جو چین تو اصد دلہ یہ خادمین تو بیانا دے ایسی کپو بیا چین سلونی قبل ان سب خیتونی چیسی نالا نام چین نجیس دری چیس بیل نجیس نا نجیس پھر بیا پوز گسل بہت چاہاں جو ناسی دل کلتا دینا گسل بہت مینہ دلدر تیو نی با اسد اللہ غالب وقت خلیفہ یوین علی کو مانتے ہیں تو خلاف ہو جاتے ہیں جو تسکیہ حیوانات خیلت بھی دے خصوصیت کو دوئی اب انسانی تسکیہ خود دے تسکیہ بے دکا چار چیزیں واجب تاخیری واجب فرض کفائی واجب عینی یہ سنکوین یا واجب چکلی کل از دین واجب تو ہے جیسے حج میں حج اکبر سوس جو واجب تو ہے دو بتاں لیکن جلد بسوس تھال چھ جیسے واجب عینی نو صلاۃ الوسطا تو پھر کون چھ من واجب تو ہے لیتو اتکاف نو کو حقیقی کعبے کو پہنچنے کا بنا پر چھانا حج شرائط نا لازم چان تو حقیقی کعبہ سین خدا کے ساتھ ملانے کا اے بندہ تو یو بندے حضرت نجیب الدین کبری پھیل سونس پھیل واجب نہ لے حضرت غوثی عمر یاسین اسی گاہ کا لیتا ہوں روز بہان لا تیس چولا کا امام مذہب نتی قومی مذہب چکن تھا تیس چولے کا امام امپا کھولا کرتا ہوں مجھے نہ رکھے پاور کو دیتے ہیں چھوٹے کھولی کرے چھانگو یہ خوشنگا لے چیمی کھلی وزو صحیح وامر جیز بچو حضرت نجیب الدین کبری بغدادی تاپی ہوئی انتا چون جو غرور سان چون جو جو سیر پی چالی دن مکی نو اتقاب دن سے فیل سو پی وانا امری جو ہے سکر روز بہنی چکا تاپی روز بہنی وانا جو دیر بچو اچھا تیم زیادہ ہوں سدا تیم میں بہت زیادہ ہوں سدا
واچګناره دغه ټول مچګناره خوري کایفهونه خوري وضو څنګه لچې خوري وضو صحیح و چا سمچینه دې حضرت روزبهانی کته مری کو دا غوتا مطمئن نه وه خدا ته اینا لتا نه لته چې دې جنده چپالا خان دې تم خدا کی تسکیه پر چانتی تسکیه کا وہ خدا وجود کو پاس کر یہ نہ چیت لو چین نہ نہ جاتی دو بین نہ مکین چا دو پاردا پاردا مسکی دو تو سن سنگل شو سنگل شو پتے نہ دین روز بہانی دی کو پاس دو وقت ان حضرت روز بہانی کا سب بہت اے کبرا اور بولا ڈوٹو بوتے بان خدا تو ان چوں نہ کھانیاں تو سالم نے سب سم بولا ڈوٹو بوتے تم خدا کی محبت میں اپنے دل کو جلا یو جنن یا چھو دو پل تیاس تیاس سیناری چی بیاس لے وہ رابطہ سکتری تھا حضرت خاتم الانبیاء خیر الورا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت نجیب الدین کبری ملا دیا چون موسی ملائی دیسا حضرت موسیٰ لا تشکیو بیا بیا سیناری اخیر یا دور چیلہ بہانا یو سوز دور چیلہ بخشی نزل بینو نبوت بینو رسالت مل گیا تشکیو بیا نتوب سے میں نگانا تو ہاں واقعی حقوق الناس جب تک دی تشکیو بیا سے میں تنگ ہے عالم گنگا جی دیر بین خانا جب پی کبھی بھی عالم پھار خواہ تشکیو میں پی پھار خواہ حقوق الناس بین جب تک خود دی تشکیو بیا سے ملتا تشکیو بیا نتوب خود بخود بلے ٹھیک بھی بلے ہر چیز اسلام ونوئی دی منظر پی ہوں بھی دے اون فی جانا حد چیس اسلامی نجیب الدین کبری دکا حضرت خاتم الانبیاء خیر الورا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا دیا دے ملانے کا طاقت پوچھے پھر سکھ حضرت نجی قومی روز بہان سرور کائناتی حکم کا میدانوں میں اعتکاف کرنے والا ہوں اکثریت کثرت اعتکاف میدانوں میں سرور کائنات سے ملا دیا درنگ خبر کوئی شرائط ارکان گنوائے پی دی تسکیو بیا چکنا جیسے رومی ہمان پو جیسے بازی کیوں رومی ایک بادشاہ اور مولانا اس کا ہی پائے کو خوب عالمی عصومت پی حضرت نتی شمس تبریز نجیب الدین کبری شاگرد پو احمد شاگرد پو حضرت شمس تبریزی شمس تبریز لعادر سوز روز بہان دو رومی کو ٹھیک کر لو خدای جن حکم ہونو پانس سوز رومی تخت کے دکسی ہوت دو بچو من در زنگ تنگ من دو من کو فکمی زنو قیوے دو لکھون سی شدون پو لکھون سی دکانا تانسی دیکھے شور آمدے گا شدون مون سینا کلی بیا کدن دیکھے شخص کدام چی دیکھ دو ہے کار دیر بین دیر نبیا یونگا رسان سر بین بینی نظر سر بینو نو شان سر جی فوق آمد کتاب کن دیگه مین مچین نه یا دکانو دین دین نه یا سیدا یا چینو کتاب کن ما دین خانس تام زوی آنه دا پوشی بان تام سوی آنه تام ایک دکا بلکل جگل شروع سانس رومی تا خط کرنا سی سانس دی کندا کن خان پوچی نیت پی کتاب گاما نئی کال گاما دین خانس رومی لے چانو جیتے قاضی زبا جلد بیوت جل جلاله الحمدللہ سبحانه جلنا کتاب ان کیوں سے ملے قدرت چھو مدک پا تمہارا تو یہ قال ہے میرا تو یہ حال ہے رسول کا حال کا پتہ چلنا چاہے نہ کہ قال کا حال جاننے والا پہچاننے والا ملنے والا بے منظر پڑے دے بھی نہیں دکھا اتقا کی تذکرہ میں تھی کوئی باب در یا پارا در تیس پاروں میں ایک پارا باقی میں تھی جو تذکرہ کا ذکر نہ کبھی تو قانون کا لفظ ہے کبھی تو عزلت کا لفظ ہے کبھی تو خلوت کا لفظ ہے کبھی تو اربعین کا لفظ ہے کبھی تو قانون کا لفظ ہے عجیب عجیب الفاظوں میں تیس پارا باقی میں تھی اب اس ظاہری تعلیم نا کی ظاہری فلسفہ منطق وصول جو گامانا بدائی سنائی درد گامانا
علم تصوفی بجی حضرت احمد غزالی نا حضرت امام غزالی امام غزالی دته کو ماهر انسان فلسفه ری گئے تنقید غزالی درا دمی فلسفر بو گنده چیز رو وجود بخوام بحر بیس ایک تصوف کا مرد مومن نے چیز سن پا تسکیه بیس سن پا نامی زا گری بیا کو شاق یا نده شاق کو بیس امام غزالی یا بیا شاق بیس شاق رو بیدن وجود کام بحر بیس بوری کن آلا بیس وجود کو بحر بیس خود سمین شاق بینی دیو رو شاق بیس شور بنا گانی بیا خوچه شاق بنا شاق تکان رو بینده Kalau saya biar aku menang, saya tidak tahu. Atau saya biar aku sukses pun. Karena kisi, cakap dengan dia, kata biar dengan modu, kata cuci lekiri mana. Kata cuci lekiri mana biar kucas. Imam Ghazali kahana cek, dia sehi najis jadi ni ada siapa pun, kita lecuh minta mendarat itu sama. Le, jilka moina karne wala. وہ علم کدھر سے ملا یہی اعتکاف پھر وجود پہ پھر اصلیت کی پھائیں اختیار میں تمہیں چھوٹ پہ وجود پہ ہوں باہر کر کے چھوڑ دیا تمہارا دل یہ وہ کرنے والا کیا ہے ہماری مرشد ہماری انامدار ہماری احمد غزالی دوئی دن آخر کر سوز سوز آخر یوی سوز سوز نتخ مچ چالی دن اتکاب دکتا سروری کئینا محمد مصر صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ گیا حق کو گوئین دو فیصلہ گیا ان نئی احمد غزالی امام غزالی اتانا کی بزرگ ما مطور انا ها چوز کنی دکسر جبلا یہا لقی لقفا لاب دے گوپی دن لگی نا تفر قابل قبول میں ها جبلا دن لگی نا تفر قابل قبول جوی تمیز بو اول مال وار بس دین آخر کا اعتقاد دو دکھ سے نہ سروری کائنات محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دس خان فریت امام غزالی اس بین دین سن سے نیت خسریت دے من نچیت خورمہ چک کیوں سے نہ حضرت امام غزالی لقین دا لقین تاں سے نہ خوشوں سے نہ تاں نہ دا خورمہ چک لقین یوت تھاتے نہ تاں ملکان رو گوتے نکھرے تیتا نہ احمد غزالی طرف لا احمد غزالی فیاق بینی رسول سلام بوستا سے مزرے دلے دے تحشیگت توسی تحشیگت تانا رے یا دستخن بویو یا خوخمار گویو دے جہل دے رہتی ان المذہب صوفیاتا والمیزان والطریقت الحق والیقین چیسے دے چیو اتکاب اور تسکیہ اسلام اس سے تھا حق یا اس سے لینا گوری بیا خود کتاب گوند کتاب چی گویس نا منطق فلسفہ نا دنیای مذہب گاما اختیار بیس مار خدا نا رسول تون میدے واسطہ وے تعلق وے خدا نا رسول نا ملاقات وے چھوست پو انسوک صوفیہ بس میں دے صوفیہ اختیار بیس پاکرونی نرازی شوری تفسیر کبیر شوری حضرت نجیب الدین کبری بغداد تین اعتکاف لیس اعتکاف ہی ہوتی وقت چیمت تقریبی راضی تھی 1000 دلیل یا 300 دلیل خدا ہونے میں پیش لیس بیان شیطان ہو سنے چک سکتا لے شیطان لگو میں طاقت ہوں چی بزن کوئی نمو حقیقت چیز سننا دے گنگمہ چک سے فرمہ چکنا رہے بغداد دا خواری دا میبار کو تام دیں 1000 میلی اگر نشاگیر کوئی چیز تاہنی ہو پان شو پان بجو گوان شو چھم نجمونی لکو برالا بلا دلیل شان خدا لشی ستے 2000 بیرین ووا نجمونی ندولا پغلیدین رادیل اکوت چھم بلا دلیل شان چیز دیگو دے چو بان بی چو سان سے نرد دے شیطانی دو بل فاظرین خوص سے نکوی کھا بان پغلیدین رادیل زیرکت واقعی خدا نرسول قائم مقام تل نبیرین بغداد میں چلی جاؤ یہ نجم الدین کبرا کہتے ہیں پھر میتاق میں نجم الدین کبرا دے بھی یہ آثار کو جخلقت خواریزہ میں کس لئے تانسلٹ ہوئی چی بلی سون دی تسکیہ کا میمنت اور برکت یہ اعتکاف ہے گوندے
بو علی قلندر ستاره سال اعتکاف ده دوید اعتکاف ده دوکسه نه چی بید خدا سی کسد بیون ستاره سال ده دو کلی علی شان بیون شان چی دلن نتول لی خدا ده دل سی یعنی چی بید نمیل چی بید اکی بس ایک کچھ نیه اول اعظم کتا پانچ ختم ہو گیا رسول کا چیز دیتا تین سو تیران ختم سوز ایک لاچی بزر پیغمبر تا دون ختم سوز یاری سی کہ چیو تے نگلے چی نہیں آکے بس ہے کچھ نہیں ہے دے وقت پینے چی دیرے آخری گا دیرے سوانا شی پھر نگا دیوں ہوت علی گا دھول نارے علی علیہ السلام کیا گا دھول نارے خوش بچ گت پی اون یا خوش بو یا نگا دیوں من نگا دیوں ہوت یلی آرہ دی مطابق خدا سی تو قبول بیاس علی علیہ السلام کا دی خوش بو من منہ بو علی سو علی کا خوش بو علا جب دو مانگنے کے بعد لانے کے بعد کھان سٹیج کے دوں سٹیج کے دوں سے نچی بیت خدا امیت کی صفات کو نہیں ہوت من گاما یا تاجب ہوت یہ خدا امیت کی صفات کو نہیں ہوت یا من حیران ہوت بپا حیران سنوز ہوت یا حیران ہوت خدا امیت کی صفات کو نہیں ہوت میری رب میں حسد نہیں ہے مجھے حسد میری رب میں بغض نہیں ہے مجھے بغض ہے میری رب میں انا نہیں ہے مجھے انا ہے میری رب میں غرور نہیں ہے مجھے غرور ہے میری جان رب میں کینا نہیں ہے مجھے کینا ہے مضمون صفت کا مسکر بھی دے منظر پڑے دے کا وہ بولنا کہاں سے دیا ستارہ سال کا وہ اعتکاف میں بولنے دیا کچھ اس کو دن چیشین گوندے شمس تبریز گوندے مستانی سن مچک نارے مستانی انشیت شمس تبریز مستانی تو من می نیبران سم ایخ شیط اپ شیط پر یوک سو سے منیمز بیا مو غورت از بیا سے نردین تانجے چو تانجے نردین ایمولا تو بی شمس می بی شمس نا این شمس یدلو من قرنی شیطان نا چوتی ایموی چان شر بی ایموی باب بینا پایل بسوین سو پایل کون منا موکین سو سو جو چیسی جان پین چیسی پاور سو پین تس چیہ بیسے میں تا اتکار بیسے میں تو کوئی رسول رسول تو بھی ثبوت کر دو گرین می تو مالا آرام بیسے دوب پالا لے سونے کے لئے جہدت خیالت پین مرترا دوب پالا سوسے بسوی کو اصلاح نہیں کر سکتا ہے تاجو خدار نہیں بنا سکتا کوئی علماء نا جیزر نا بامائے اپنا گھر والے یا بیٹے یا بھائی سوچا تحجد گزار دیکھ چومین میں جو چیز حضرت نتی عثمان مغربی مغربی افریقی رئیسی تانبی ہوئی خو شکال لسو شکال لسو سے نرے چیزا جو چیز نرے خو شکال لسو سے نرے خلا اومدون میشه و یاد بیکو اومدون میدست زن چی دکه بیت هم مجوز چی دکه بیت هم مجوز بچگ نده الله چی دکه هم مجوز خود تو نوزست اخیر این چیزی لگه دو نوزد چی باهم نوزد باشید شانه بایدست لی ربی دی که هم بچه ای بیاره دی چول موزی نوزد سنه دیو بچه ای دست پتا دام اوز خالی که کس سر بردگی کرنه چاید الله چک پو خان خان نہ بس بولے دی لے چان کتے کے برابر چھڑا دینو دی دو ہو یتر پتہ سوس زہر یتر کو چھالا پتہ سوس رفال کو چون سے دانو یخت نرے فاب القاسم گورگانی مصر نہ مصر اون سے ستارہ سال یا لگاتار اعتکاف لدک سے نرے دے نہ یقین وا چک نرے بہت سے خاتم الانبیاء ہی ذکر کرے زیارت کے سوچ نہ قران مناجات دے سین بسو نہ چھ مطلب دین یعنی محبوب چبین میرے چھوچی پٹو لینی دو وقت دیر ستاران سا آگی چوک اموری چوک سنی کن میں چکنا رہے پری اوگا سنی اس مغربی چاہاں سو سنی نالی شیو دا چنو ہے چاہاں شیطان بیز میں شک شیطان بیز کے چوک وائی چکنے چیویت دے ستاران سا آگی دی کافو سی چیویت ایک لہر پر لہر سے لہر بلکل دامل ہے دارتو شیطان پوسی شیط کوری گا پوزی لینے دو چکنے رہے شیطی سر پر یا مغربی یا ملن دی زبی سیر دفخان بجی بسم الله الرحمن الرحیم مدر بده
تو بڑی وجوہ بڑی حرامی شخصوں کو تو سے فہم ایک عام جنگین سو سیاہ ملتی دیوں نے اداد میں ضرورت کو مدو اسی پر لیل چلا دین خدای تو کہ حضرت نجیب الدین دوے ابو القاسم گرگانی حکم کا جو عراق میں بغداد ان کی شخص آداری کونس بغداد یوں بغداد کی بادشاہ پر حسد تونس حسد تونس نے کو جو کیوں ستام ہو سکتا جو نے پہنو چی بدون وزیر کو زور دیتے یا نا نا ان نے ان وزیر کو جو گل جو شی سین ہو جو شی چ لم یلد نہ ولم یولد لناس گس جو شی شیو کو تھا تے دارے کو شی چ جو بدی ایک وا شی کو تا گوش ولیوں لار دوان یان منا زندہ بیا سن یان پھر فریاد دیا چین پھر زندہ بیا یان بادشاہ سے لے کر ہر ایک لہداد دے ضرورت مندوں لہر چلا دولا در بین اتکاب دولا در بین تصوف دولا در بین تکیا جنہیں باپ سن کو خدا کا واسطے علماء یاد رکھو جو میں نارے شاہ صحیح دیسی خاموں دیگر نہٹائی سو دینا کو بیعمل ہوئے کو بیسوت ہوئے رنگین نسلو شو مین جنمی ٹک ٹک کتاب کو گشہ جس پین دینا غلط بسر شو مچی نارے خوری بیا کوسی گتر جنے پین امریکہ بیس سے دیل ہمان آنی سی تے تشکیہ میں تو ماں کو اللہ حسین نے یہ جیت چک ٹھوک سے نل ہزار یہ جیت جو امریکہ بیس گتر شاہ سعیدی سے نل علماء قریشی نام علماء سوی طرف نم زیادہ نل دے دیتے یا سوی طرف نم نموس اپنا محصد اپنا انا اپنا خیالات یعنی ہر چیز سے مقدم یعنی کہ دین کالا دین دیالا چیر گوش میں دونا تسکیہ رو دو پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بے خوش ہو جائے بیمین سروری کہینا اللہ واللہ جی باسا کی لمین رسول من امیت اللہ علیہ جمعیاتی ہی ویزکیم ویولی مومل کتاب والحکمہ وینکانو من قبل لگی ضرال مبین یہاں جی تھنکو بیستا رہے وہ پی گمراہ تھا ان کو یہاں ہدایت کرے گا یا تسکیوں میں یہاں تھنکو مبیستا رہے وہ پی میولا یہاں سے پہلے گمراہی میں تھے اب گمراہ رہے گا زیر بچوں نے گھر کیا تو سوچ گو ابراہیم نے انعامات امامات کو من مچینا رہے دو کرے پورا پوری بھی اپنے نصر پیز ہونے لا یادان لو آج ظالمین ظالموں کو نہیں ہوگا زیر بچوں کو ٹھیک ہے چیز ہوں زیر بچوں نے دیکھا رب کی طرف سے حکم آیا ذالک فضل اللہ یوتی ماشاء اللہ رسول ناسولہ تتنا دولا واللہ ذو الفضل العظیم یو بابا جی کرم اور فضل یہاں چنگ سامن دو ایک یقصہ جاہیدو کینا لنا بھی ہم سبولا نا جی راکھو کین تنخن بہتا نام رب جی کو سمیتا یعنی سرور کائنا جیسی جبلا جی جہات اللہ غرب و شریک سوکین بپا جہات اللہ بری بری نین مدینہ کا واقعہ تین وہ دی واقعہ کوئی اندو بغلا من حبہما فقط حبنی من ابغضما فقط ابغضانی یو نسو جی دوستی اپنا یو من اخ یو نسو جی دشمنی اپنا نا دشمنی اس واقعی باب الاتکافی میں باب جہت الاکبر میں باب وکالات میں تین باب اسی طرح مفتی خوری شرائط کا وان اگل میں نمی بل اون گنگمال شرائط تیر طرح بات دیکھ دیتے منظر میں سو حال نانا سو حال میں دنمی بایا عالم عالمی شرائط تھی خدا ایلو مانا بہت آسانی حیلو مانا بہت مشکل ہے شرائط پر اتولنا بہت مشکل ہے بلکل ویلکم یعنی چک کوئی شعبہ میں کوئی چیز میں دیم یوں معاشر واچک نہ رہے دیم محلات جت پی دیم یوں رہا چک بیخان پر فیاء میں بیخان چیزی کھر فیاء کو ٹھیک بہمیت دیتا یہ تاجب نہیں ہے ہاں کھر فیاء کو ٹھیک بہت لے تو تو فیاء تو نماز تو پڑھو پہلے پھر کو فیاء کو لے تو فیاء کو ٹھیک بہت دیر ہو اس کو بتاو نوافید بیخان چیز نہ رکھوئی نوافید کو ٹھیک بہمیت آگر ہو اس کے بعد کوشتا ہوں جس نے تسکیہ کرتا ہی نہیں ہے اتکاب بیال تہر میں ہماری طرقے سے چلو مسون ارے میں یو تو کو جہت الاکبر چیز ترقہ کرنے والا چھاں کیوں خدا کی قسم ہے بیال تہر چھاں مرشد کیا ہے کیا سا یہاں لے بار
مرشد تو خیر سیان علی معرفت غوث غوث اعظم نہیں تر بس ابرار اخیار عبدال نجبہ گنگنا چھا تھوڑا چلا لے میگن جو نبی مرسل اور ولی مرشد آخری دیش رائی پوچھے ہیں نوچن ویلم یو جاتی ماہو جاتی سبات اللہ خودتا مطب کی دانی دی پوری ہوتا پو حالا گو پیچ مطب نہ کم سکم تقیان پر حضگار دکھ پاں مرتض ان کو ریاضت دیکھن دکھ پاں مکاشب ان کشب پر خیجان ان کی ملکوت ملکوت کی غسیر دیکھن دکھ پاں مشاہد ان کو تنگن دکھ پاں تیار ان کی جبروت جبروت ان کو پرواز وردن دکھ پاں حانی ان کی لگو خدا میں تیار یا سبی دیکھن دکھ پاں باقی ان دل دا خدا حیات ممات تصور بھی وقت دکھ پاں عالم ان بیا دے بھی طریقاتی پر تو اس کاتی کم سے کم اول علم کو خود شون یا یونا و قوانون عربائین اعتقادی ترخان شیر کو خود شکان دو پا و تربیت السالکین یو شاگی لطیب بیتے تربیت ملکان دو پا و تلخین ذکری خدا یاد بیشی کرنے زبردست تاکیب بیخن دو و تابیر از الوقت نظر ہم یا سون رسان بی وقت بشی بس کو بیاد بیخن دو پا پھر آخ سے بیاتی ایک نبی مرسل اور ولی مرشد نو تربیت لینکان دو پا من المرشدين الكاملين هذا يجب ان يكون مسلسل الى الرسول صلى الله عليه وسلم اقوال الرسول افعال الرسول سنسي سنسي فاس وخان ذلك للامام اميا يضبط كان امتك كان امبار ولم يكن قريشيا او هاشميا او ولويا لا باس به سيد ولوي هاشمي وغيره وغيره من الشيء جاء فرعون لان نسبته الى الرسول صلى الله عليه وسلم باطنيه وهو المتصل قلبيه والحقيقيه لا سلبيه جن سی ان اسے یہ سی بو سان سان کوئی لاسل گپی نہ سی نہ کل تقی نہ بھی اشارہ تو الى حاج التقی یو نی قائم مقام میری وارث میری جانشین جن جہت اکبر جہت اکبر کا یہ تمہارا جہت اکبر کا آخری جہت اکبر با والا چن پنچ تو خود پن دی ایک جلک چکا سی ماشاری مندا چک بیان دسنا یہ کرنا نامسان یہ سوفمدا ماشاری نو نامسان ایک منظر لگے گا سرور کائنات نارا تکبیر اللہ نارا تکبیر اللہ نارا رسالت نارا رسالت نارا ہری اللہ ہری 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 یعنی کون شیطان کے ساتھ لڑتا دیر وہ یو آخری شیطان سوئی زدی کرتا بھی سو سر دا بھی ابلیس سوئی زدی کا خدا سر دا بھی کسی رسول کا ذریعہ دا بھی نہ کسی نبی کا ذریعہ دا بھی نہ کسی اولو العظم کا ذریعہ دا بھی نہ سوئی زدی کرتا بھی مانگے وہ تو بندر میں لے جب ماشار لگے گا اول کو کھون کھان جہت الاکبر شیطان خناس کے لگنے کا شاہد و نجی محراب پر لیدر بین عربین و قبائی تین جو لیدر بین ضرب خدا کی دشمن کے ساتھ لٹنے کا جگہ جب آپ تشمیر نہیں کرے گا آپ کا مسجد نہیں ہوا آپ کا مسجد ہی نہیں ہوا یہ ہے ضرب خیر علم انشاءاللہ تعالی موقع ہے تو پھر دیکھ لے گا علم ہے نہیں جب وہ ماشاءاللہ لگے گا سرور کائنات سٹیج پر ہوگا اس وقت انجیل یقین احمد کا وہ گروہ سے ہوگا وہ جہت الاکبر کا سردار ہوگا تو بھی دیوی نائی بس میں ٹھیک دار ہوں ماشاءاللہ نو نہ سی نری مرضی نہ سی بے پو بھی پھول دعوا دے سے پین کھو گاما سے پوپ لگائی اجرا تھی پہلے نہیں آگے جب منظر پر لگائی تو ابھی والد ایک بار ماشاءاللہ نو دیوی پکائی مندے وقت کون چیز دیں خدا سے وہ دخول جنتی جنتی داخل سے ادھر بچے نہ کون دیں سبحان کا معبد نہ کرنے والا تھی یعنی عبادت جو ان بچے نہ مسو یہاں بچے دو سبحان کا معشکر نہ شکر یعنی شکر ادا جو ان بچے نہ مسو یہاں بچے دو سبحان کا معذکر نہ ذکر یعنی ذکر جو ان بچے نہ مسو یہاں بچے دو سبحان اللہ یا بجے لبات نئی زندگی بھی اسے داتوں نہ مسو لے پھر خدا کی طرف وہ دخول جنتی جنتی داخل سے ادھر بچے نہ کون یہاں یوزر انکار نہیں کی تیسرا دفعہ چھر جہندم ہی طرف دا جہندم بھون کو جکی بک سوگن اجی یون تانا جہندم بھون کو وہاں ٹھنڈا ہوئے جب غطی نماشرین زوک پچک نہ رہے یولا اقبالی سی شکوینو دے بین تیری کعبے کو جبینوں سے سجایا ہم نے پھر بھی بندہ وفادار نہیں تو بھی تو دلدار نہیں وہ
اولاد کا نام خدا کو دل دینے کا نام ہے. جب دے مندر بھی کھو مچک نہ رکھوں دے بھی دے رکھوں بندر ہی جب زور جہندہ میں سنبال محسوس موا چک نہ رکھوں مار دے مندر بھی چو کھو مچک نہ رکھوں دے سکھانے شیئے ہاں جنت ہی داخل ہوئے میں بلکل کوئے میں یہ دنیا ہی دے چھو چھو سے میت پا نہ کبھی کوئے میں دے دنیا ہی کھنتی چھو چھو مچک نہ رکھوں دے وقت بھی نزان دے کرنے خدا لگو ناجت بھی دے سکھانے شیئے نہ تب تک جنت ہی میوین آخری سورہ جنت ہی دو دی خودے میں دیمی یہاں روک پین مسون چھتا خناتی ہمائی حضرت آدم جنتی نخاریج گز پین آدم دے سجدہ مطان پین لیخ سخنشی دے شیطان پو دے خنات پو چک چکی لکا چون سے چک چکی شکی لکا چون سے اردب سے میں تنگایا داخل ہوئے میں کھو چک چکی چون سے حضرت اسرائیلی سی چک چکی لکا چون سے خنات جب اور دوا چکنا تک ہوں جر بھی مومنوں کا ات اپ آیا اسرائیلی شخص کو خدا دکھو دین ہوں جر بھی مومنوں کا ات اپ آیا دین ہوں جر بھی اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر ولیلہ الحمد دو وقت تین زر بھی کونسی حضرت آدم سفیون اللہ نوح نجیون اللہ ابراہیم خلیل اللہ آدم سفیون اللہ گنگنا سی یو پتنگ آیا امت محمدی آدم سے سنا چیت پا جہت الاکبر کی ذریعے اس کو وہ خنات وہ قتل کیا جائے گا اس دن اس کا موت آئے گا وہ آخری ڈگری اول ڈگری اور آخری ڈگری بولے پاک پر بھی گیا رہے میری اسمان کو سنو نظر میں گنما نتی حرام محمد ممدود حرام میں کاما حلال محمد ممدود حلال میں میں قیم مطابق سروری کا انا جی کسری مطابق میں گنما جبکی خدا بندہ جانتا ہوں بسم اللہ نتان سوی نتان واجد کی باوجود دے آخر زمانی پھلان لا توگلو پھستان لا توگلو دے و بی قائم آل محمد این مہدی و ازایت دیدر ازایت پر نازگاہ دے نتان زیر با میں نے یہاں چلی چلی دلائل مت پین ثبوت جت پین وہ کبھی تو منوف ہے کبھی تو نائف ہے کبھی تو فائل ہے کبھی تو مقول ہے وحی حکم دینے کا وہ منظر لگے گا وہ منظر پر نظر دل دین وہ ہمارا دین ہے ہمارا تو ہمارا فائل ہے ہمارا منوف ہے ہمارا بزرگوں کا ہمارا آقا انعامدار کا منوف ہے جو نصیب دین مت پین ینگا مت پین ہاں جو ایجاد حقہ ہے جو پیاد کا مالک ہے دو فری نتی دین بین بیاد جب بین نتی تقلیم بچے انہوں پاک پر بھی دیا رہا ہوں جلی اسمائی کو سنو نظر آمین اولیاء کرم شان نور بنا لگا آمین نور پنجتن شان نور بنا لگا آمین یا اللہ رب العزت نیا گنمالا دی جہت الاکبر کو سوچوں سے سمجھوں سے اور جو بے تین باپ کو زندہ بے خدا بندہ نئے گنگما دے یہاں تو شسن رب العزت نئے گنگما دوی احل بے یہاں تو شسن یعنی خزانی میں چاہاں کمی بے لے سکھانے شیئے ہیں گنگما دوی احل بے چکے یہاں گنگما دوی حقیقت کو مزید چکے ہیں یہ اصلی علم کو اصلی دی سوکی اصلی دی تصوفی علم کو حاصل ہوئے یہاں سے رب نے جب نئی دی پاک وطنی افواج پاکستان نئی یوت رب نے جب دی جہت لگ بری وقت بنا ساتھ کو لنگا گا یہ غیبی فتو نصرت اور غیبی بچہت نئی افواج پاکستان نئی یوت لا یہاں شہر دے بسی آتا کامیاب تو پی آتا ہر لحظہ ہر چیز کا یہاں حائل ہوں گی تو بھی چلے ہر وقت مستقام اور استقامت یہاں شہر دے بسی آتا
ربنا ده ايش كان تشيب له ما كده كان تشيب له ايمان تشيب له نهي دي اعتكاف جهات الاكبر دي مجلس کو دی مندر کو سجانے والوں کے لیے یا بوتھو یا بوشین معمولی سے مسخاتی تاون جسد نہ رہے کہ مجلس کو سجائی وات نہ تو کو کم سوق نہ گویا سجائی لے